بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ہم اور ہماری صحت کی طرف سے خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو سیاہ زیرے کے طبی فوائد کے متعلق تفصیل سے بتائیں گے۔ اس کا سائنسی نام کیرم کاروی ہے اور عام نام کیروے کارویز پرشین کیومن ہے۔ یہ ایک 2 سالہ پودا ہے۔ سیاہ زیرے کے بیجوں میں کاربوہائیڈریٹس، فیٹس اور پروٹین پائی جاتی ہے۔ زیرے کے بیج اور پھل اس پودے کے ایسے حصے ہیں جو صحت بخش فوائد مہیا کرتے ہیں، تاہم اس کے پتے اور جڑیں بھی طبی مقاصد میں استعمال ہوتی ہیں۔ سیاہ زیرے کے بیجوں میں 2 سے 7% اہم تیل، جس میں 45 سے 65% کاربون اور کچھ مقدار میں لائمونین، کارویول اور دوسرے مرکبات پائے جاتے ہیں۔ سیاہ زیرے کے پتوں میں وافر مقدار میں وٹامن بی، سی اور آئرن پایا جاتا ہے۔ سیاہ زیرے میں طبی خصوصیات جیسا کہ الرجی شکن دوا، دافع عفونت، دافع تشنج، محلل ریا اور دافع ورم خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ سیاہ زیرے کے بیجوں سے ہربل چائے تیار کی جاتی ہے جو کہ ہاضمے کی خرابیوں، سینے کی جلن، بھوک کی کمی اور ورمز کو دور کرنے کے لیے بطور ہربل نسخہ استعمال کی جاتی ہے۔ سائنسی مطالعے سے ثابت ہے کہ سیاہ زیرہ برے کولیسٹرول لیول کو کم کرتا ہے، جس کی وجہ سے دل کی بیماریوں کے خطرات کم ہو جاتے ہیں۔ سیاہ زیرے میں وافر مقدار میں غذائی ریشے موجود ہوتے ہیں۔ ہر 100 گرام بیج 38 گرام غذائی ریشے مہیا کرتے ہیں، جو کہ قبض کے علاج کے لیے بہترین ہیں۔ سیاہ زیرے کے بیجوں میں فلیونائڈ، اینٹی آکسیڈنٹ جس میں کیروٹین، لیوٹین، زیگزینتھین اور کرپٹو زیگزینتھین شامل ہیں۔ ریسرچ سے ثابت ہے کہ مرکبات نقصان دہ فری ریڈیکلز کے خلاف لڑتے ہیں اور جسم کو مختلف بیماریوں جیسا کہ کینسر، عمر رسیدگی اور انفیکشن وغیرہ سے بچاتے ہیں۔ سیاہ زیرے میں موجود وٹامنز جسم کی صحت کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ آئندہ کسی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔